أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. لقد كان لسبأ البتہ تحقیق تھا قوم سبا کے لیے فی مسکنہم ان کے رہنے کی جگہ میں یعنی ان کے وطن میں آیت النشانی البتہ تحقیق تھی قوم سبا کے لیے ان کے رہنے کی جگہ میں نشانی یعنی قوم سبا کے لیے ان کے رہنے کی جگہ میں نشانی تھی جنتانی عن یمین و شمال جنتانی دو باغ تھے عن یمین و شمال دائیں طرف اور بائیں طرف دائیں طرف اور بائیں طرف دو باغ تھے یعنی دو باغوں کی دو قطاریں تھیں مراد یہ ہے بھائی معنی سمجھ میں آیا بھائی باغوں کی دو قطاریں تھیں دائیں اور بائیں بھائی کلو من رزق ربکم کھاؤ تم یعنی اے قوم سبا والو کلو من رزق ربکم کھاؤ تم اپنے پروردگار کے رزق میں سے وشکرو لہ اور شکر ادا کرو تم اس کا بلدت طیبت و رب غفور پاکیزہ شہر ہے و رب غفور اور بخشنے والا رب ہے بخشنے والا پروردگار ہے بھئی اب یہ وہ قوم سبا کا ذکر آیا کہ جس کی وجہ سے ان کی وجہ سے یہ سورت کا نام بھی کیا ہے سورت سبا ہے کہ ان کا تذکرہ ہے اس میں قوم سبا بھئی یہ اللہ فرما رہے ہیں کہ ان کے رہنے کی جگہ میں نشانی تھی دو باغ تھے یعنی دو باغوں کی قطاریں تھیں ایک دائیں طرف اور ایک بائیں طرف ان کو اللہ نے بڑی نعمتیں دی تھیں بھئی ان لوگوں کو بڑی نعمتیں اور ان کے علاقے میں خوب کثرت سے پھلدار درخت تھے بھئی بہت باغات تھے بڑے پھلوں والے درخت تھے اتنے پھلدار درخت تھے اتنے زیادہ کہ کہتے ہیں اور پھر آگے ذکر آئے گا کہ قریب قریب بستیاں آباد تھیں یہ یمن کے علاقے میں تھے اور یمن سے شام تک تجارتی قافلے آتے جاتے تھے اور راستے میں قریب قریب بستیاں تھیں اللہ فرماتے ہیں یعنی اس ترتیب سے ہم نے بستیوں کو آباد فرمایا تھا اللہ فرماتے ہیں کہ یہ لوگ جب سفر پر نکلتے تھے تو انہیں اپنے ساتھ کھانے پینے کی چیزیں لے جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی تھی جہاں پڑاؤ کا موقع تھا وہاں دوسری بستی ہوتی تھی بھائی تو وہیں کھانے پینے کا انتظام ہو جاتا باقی جگہوں پر تو بھائی جہاں بھی جب کوئی سفر کرتا تھا پتہ ہی نہیں ہوتا تھا کب بستی میں پہنچے گا بستی کہاں ملے گی وہ کھانے کا سامان بھی ساتھ لے کر جانا پڑتا پینے کا بھی سامان ساتھ لے کر جانا پڑتا لیکن ان پر ہماری اتنی انعامات تھے ہم نے ان کے سفر میں بھی اتنی سہولت رکھی تھی کہ ہر جہاں پر ان کے پڑاؤ کا وقت آتا یعنی ہر منزل کے بعد کوئی نہ کوئی بستی ہوتی تھی جہاں سے کھانے پینے کا ضرورت کی چیزوں کا بندوبست ہو جاتا تھا اور باغات تھے بھائی ہر طرف باغات ہی باغات راستے کے دونوں طرف باغات تھے دائیں طرف بھی اور بائیں طرف بھی
اور اتنے پھلدار درخت تھے، پھلوں کی کثرت کا اندازہ اس سے لگائیں کہ ان کی قریب قریب بستیاں تھیں، راستے کے دونوں طرف ہر چند میل کے فاصلے پر بستی آتی تھی جو راستے کے ساتھ ہوتی، راستے سے دکھائی دیتی تھی، اور اگر ایک بستی سے دوسری بستی تک کوئی شخص سر پر خالی ٹوکرا رکھ کر چلتا تھا تو آدھے راستے تک پہنچنے سے پہلے ہی اس کا وہ ٹوکرا پھلوں سے بھر جاتا تھا، وہ جو درخت سے ٹوٹ ٹوٹ کر گرتے تھے، بھائی اتنے زیادہ کثرت سے پھل ہوتے تھے، تو اتنے درخت تھے، اتنے پھلدار اور اتنے کثرت سے ان پر پھل لگے ہوتے کہ پھل خود بخود ٹوٹ کر بھائی درخت سے گرتے رہتے ہیں، تو وہ اتنے کثرت سے تھے کہ وہ ابھی آدھے راستے تک وہ شخص نہیں پہنچا ہوتا تھا کہ اس کا ٹوکرا پھلوں سے بھر جاتا تھا، اتنی کثرت سے پھل، اور اتنی پاکیزہ فضا تھی ان کی، اتنی پاکیزہ اور خوشبودار کے مورخین بھی لکھتے ہیں جو ان کے علاقوں میں گئے کہ اتنی خوشبودار جگہ کہ انسان وہاں جا کر حیران رہ جاتا تھا، بھائی خوشبو ہی خوشبو ہر طرف پھیلی ہوتی، اور اتنی پاکیزہ فضا تھی ان بستیوں کی کہ مکھی، مچھر، کھٹمل، پسو، سانپ، بچھو وغیرہ یہ چیزیں وہاں زندہ ہی نہیں رہتی تھیں، یہ تھے ہی نہیں وہاں سرے سے، بھائی زندہ ہی نہیں رہتے تھے وہاں پر، کوئی یہاں تک کہ لکھتے ہیں کہ اگر کوئی ایسا شخص ان کے علاقے میں چلا جاتا کہ جس کے سر میں جوئیں ہیں تو وہ جوئیں بھی وہاں مر جاتی تھیں، بھائی زندہ ہی نہیں رہتی تھیں، بھائی تو اتنا انعامات تھے ان پر اللہ کے، بھائی اور انہوں نے بھائی جو علاقہ تھا یمن کا ریتلا ہے ریگستان کی طرح کا، وہاں کوئی باقاعدہ دریا وغیرہ نہیں، بارش ہوتی پہاڑوں سے پانی آتا لیکن وہ پانی پھر آگے صحرا کی طرف چلا جاتا اور ختم ہو جاتا، بھائی تو بارش کے موقع پر ہی آتا اور پھر ختم بھی ہو جاتا، ان لوگوں نے جگہ جگہ اپنے بند بنائے ہوئے تھے، پانی کو روک لیا کرتے تھے پہاڑوں میں اور پھر ضرورت کے مطابق اسے استعمال کرتے رہتے تھے، ان کا ایک بند سب سے بڑا تھا بھائی، سب سے بڑا بند جو ان کے دارالحکومت مارب کے پاس تھا، مارب، اور تو وہ بند دو پہاڑوں کے درمیان انہوں نے بہت بڑی دیوار بنائی تھی، بند بنایا تھا جو کہتے ہیں 150 فٹ اس کی لمبائی تھی، 150 فٹ، اور اس دیوار کی چوڑائی 50 فٹ تھی بھائی، یعنی 50 فٹ موٹی دیوار تھی، بند بنایا تھا، اور وہاں بہت پانی جو آتا تھا، مرکزی جگہ تھی، پانی بہت آتا بارش کے بعد تو وہ سارا اس بند میں رک جاتا، جو بارش کا سارا پانی جمع کرتے چلے جاتے اور پھر اطمینان سے اس کو سال بھر استعمال کرتے تھے، اور بیچ میں کبھی بارش ہو جاتی اور پانی آ جاتا، اور پھر اس کو انہوں نے بہترین انتظام کیا ہوا تھا، ذرا آپ سوچیں تو صرف 50 فٹ موٹی دیوار، کتنی محنت انہوں نے کی ہوگی، اور 150 فٹ لمبی ہے اور کتنی اونچی ہوگی، دو پہاڑوں کے درمیان بنائی، تو اس میں پھر انہوں نے دائیں بائیں دو دروازے بنائے ہوئے تھے جہاں سے وہ آبپاشی کے لیے انہوں نے پانی جاری کر دیتے تھے، نہریں بنائی تھیں، اس کے علاوہ اس میں اور بھی انہوں نے بہت سی کھڑکیاں وغیرہ بنائی تھیں، اوپر نیچے ضرورت کے مطابق ان کو کھولتے تھے، پانی زیادہ ہوتا اوپر والی کھڑکی کھول دیتے تھے، اور پھر جب پانی آہستہ آہستہ کم ہوتا تو پھر اس سے نیچے والی کھول دیتے، اس سے پانی کم ہو جاتا، پانی کی سطح نیچے چلی جاتی تو اس سے نیچے والی کھڑکی کھول دیتے، تو ایک بڑا بہترین انہوں نے انتظام کیا ہوا تھا پانی وغیرہ کا، لیکن یہ ناشکرے لوگ تھے، ناشکرے لوگ تھے، بجائے اس کے کہ اللہ کی ان نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کرتے یہ ناشکری کرنے لگے، سفر میں ان کے لیے اتنی آسانی تھی، کہنے لگے کہ اے اللہ ہمارے سفر میں دوری فرما دے، یہ کیا ہم جب سفر پہ نکلتے ہیں اگلی منزل پہ پہنچ منزل جتنا سفر کرتے ہیں تو آگے دوسرا گاؤں ہوتا ہے، لوگوں سے ہم سنتے ہیں سفر میں بڑی تکلیف ہوتی ہے، کہیں کھانا نہیں ملتا، کہیں پینا پانی نہیں ملتا،
تو اس طرح ہونا چاہیے، ہمارا بھی اس طرح ہونا چاہیے، یہاں تو ذرا بھی تکلیف نہیں ہے، تکلیف آئے ذرا لطف آئے گا سفر کا. تو اللہ فرماتے ہیں انہوں نے ناشکری کی، اور بھی انہوں نے نافرمانیاں کی اور ناشکریاں کی، تو ہم نے ان پر سیلاب جو ہے یرحمک اللہ، وہ بند جو انہوں نے بنایا تھا وہ اس کا ٹوٹ گیا، اور اس میں ان کے سارے وہ باغ جو ہیں وہ غرق ہو گئے بھائی. اور وہ بند بھی اس طرح ٹوٹا، ہوا یہ کہ اس بند کے نچلے حصے میں کسی چوہے نے سوراخ کر دیا، تو اس میں سے تھوڑا تھوڑا پانی نکلنے لگا، اور پھر پانی جب ایک دفعہ راستہ بن جائے تو وہ آہستہ آہستہ وہ مٹی ساتھ چلتی نکلتی چلی جاتی ہے، وہ تو وہ راستہ بڑا ہوتا گیا یہاں تک کہ بند ہی پھر پورا ٹوٹ گیا. اور اتنے باغات ان کے انہوں نے اس نظام کے ذریعے جو آبپاشی کا بنایا ہوا تھا، سینکڑوں مربع میل کے علاقے کو انتہائی سرسبز بنا رکھا تھا، اور بڑی اس کی اللہ نے پاکیزہ فضا رکھی تھی. تو یہ پانی جو تھا، پانی عذاب کا پانی تھا، چونکہ اللہ کی طرف سے بطور عذاب کے تھا، تو اس لیے جہاں جہاں یہ پانی پہنچا وہ سارے باغات بالکل ختم ہو گئے، اور پھر اس کے بعد بس کچھ خشک درخت رہ گئے، بیکار سے کچھ کیکر وغیرہ اور اس طرح کے کچھ بیری وغیرہ کے کچھ درخت رہ گئے، باقی سب درخت بالکل ختم ہو گئے. سمجھ میں آیا؟ ورنہ عام سیلاب ہوتا تو کچھ علاقہ چلو خراب بھی ہو جاتا اور پھر دوبارہ درخت اگاتے، لیکن عذاب کا پانی تھا بھائی، جہاں ایک دفعہ جہاں پہنچ گیا بس اس کے بعد وہ پھلوں والے درخت وہاں سے بالکل ختم ہو گئے، اور یہ لوگ بالکل تتر بتر ہو گئے، کوئی کچھ تو غرق ہو گئے ہوں گے، اور باقی جو اکثر جو بچ گئے وہ کوئی کس طرف چلا گیا، کسی ملک میں جا کر آباد ہوا، کوئی کسی ملک میں جا کر آباد ہوا، ہر طرف بکھر گئے پھیل گئے. انہی میں سے کوئی ایک شخص جو تھا وہ پھر مدینہ منورہ میں آ کر رہنے لگا، اور اسی کی اولاد سے پھر یہ اوس اور خزرج جو انصار کے دو قبیلے تھے، یہ انہی کی نسل میں سے پھر تھے بھائی. جی واقعہ سارا سمجھ میں آ گیا بھائی. جی تو یہی بیان ہو رہا ہے بھائی. دیکھیے، لقد کان لسبأ فی مسکنہم آیۃ، البتہ تحقیق تھی قوم سبا کے لیے ان کے رہنے کی جگہ میں نشانی، جنتان یمین و شمال، دو باغ تھے دائیں طرف اور بائیں طرف، یعنی دو باغوں کی قطاریں تھیں دائیں اور بائیں، کلو مر رزق ربکم واشکروا لہ، کھاؤ تم اپنے پروردگار کے رزق میں سے اور اس کا شکر ادا کرو، بلدتن طیبتن ورب غفور، یہ پاکیزہ شہر ہے اور بخشنے والا پروردگار ہے. یہ بلدتن طیبتن یہ بھی خبر ہے، مبتدا محذوف ہے، ای ہاذہ البلدت، یہ جو تمہارا شہر ہے، بلدتن طیبتن یہ پاکیزہ شہر ہے، ورب غفور اور اللہ تعالی بخشنے والے رب ہیں، یعنی تمہارے وہ رب جو تمہیں رزق دیتے ہیں وہ بخشنے والے پر رب ہیں. فاعرضوا، پس انہوں نے اعراض کیا، انہوں نے منہ موڑا، فارسلنا علیہم سیل العارم، پس بھیجا ہم نے ان پر سیل العارم، سخت سیلاب، سیل سیلاب، اور عارم سخت بھائی، سخت ناقابل برداشت. تو سیل العارم، یاد رکھیے یہ اضافت ہے موصوف کی صفت کی طرف، سیل ہے موصوف اور العارم ہے اس کی صفت، تو یہ اصل میں اس کی صفت تھی. پھر عربی میں یوں کرتے ہیں کہ بعض اوقات موصوف پہلے ہے صفت بعد میں ہے، ہیں تو موصوف صفت لیکن پھر اس کو وصفیت سے منقطع کر کے اس کی طرف اضافت کر دی جاتی ہے موصوف کی صفت کی طرف بھائی. تو سیل موصوف تھا لیکن پھر اس کی کیا کر دی گئی، اپنی صفت کی طرف اضافت کر دی گئی بھائی. اور عارم کا کیا معنی کیا میں نے، سخت، تو السیل العارم یہ اصل میں یہ تھا بھائی، سخت سیلاب ہم نے ان پر بھیجا. اور بعض
مفسرین لکھتے ہیں کہ عارم یہاں سخت کے معنی میں نہیں ہے، بلکہ عارم جمع ہے عارمتن کی، جیسے کلم جمع ہے کس کی؟ کلمتن کی۔ تو عارم جو ہے یہ اس کا مفرد جو ہے وہ عارمتن آتا ہے، یعنی اس میں جنس ہے، اور یہ بند کو کہتے ہیں، وہ جو پانی روکنے کے لیے بند بنایا جاتا ہے جو ان لوگوں نے بھی بنایا تھا، اس بند کو کیا کہتے ہیں؟ عارم۔ تو معنی کیا ہوا؟ فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْلَ الْعَارِمِ، بھیجا ہم نے ان پر بند کا سیلاب، اس بند کا سیلاب بھیجا، وہ ٹوٹ گیا اور اس کا پانی ان پر آیا۔ وَبَدَّلْنَاهُمْ بِجَنَّتَيْهِمْ، اور ہم نے بدل دیا ان کے دو باغات کو۔ وَبَدَّلْنَاهُمْ بِجَنَّتَيْهِمْ، اور ہم نے بدل دیا ان کے دو باغات کو، کس سے؟ جنتین، دو ایسے باغات سے۔ ذوات اکل خمتن، اکل کہتے ہیں پھل کو، پھل۔ خمت کا معنی ہے کڑوے یا بد مزہ۔ تو بدل دیا ہم نے ان کے دو باغوں کو، کس سے بدلا؟ جنتین ذوات اکل خمتن، کڑوے پھل والے دو باغوں سے، ان کے باغوں کو بدل دیا کڑوے پھل والے دو باغوں سے۔ ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ ذو مال کا کیا معنی ہوتا ہے؟ مال والا، اور اسی سے مؤنث کے لیے ذات اور ذوات استعمال ہوتا ہے۔ تو ذوات اکل کیا معنی ہوا؟ پھل والے، اور خمتن صفت ہے اکل کی، یعنی کڑوے پھل والے۔ تو بدل دیا ہم نے ان کے دو باغوں کو کڑوے پھل والے دو باغوں سے۔ وَأَصْلٍ، اور جھاؤ کے درخت سے۔ اصل، یہ کوئی درخت ہے بھائی؟ کوئی درخت جس کا نام لغت میں جھاؤ لکھتے ہیں بھائی؟ بعضوں نے کہا یہ کیکر، بھائی کیکر مراد ہے، یہ تو کیکر مراد ہے، یا اس جیسا کوئی اور درخت جس میں کوئی خاص پھل وغیرہ نہیں ہوتا، کوئی خاص نفع نہیں ہے جس کا۔ تو بدل دیا ہم نے ان کے دو باغوں کو دو ایسے باغوں سے جو کڑوے پھل والے تھے، وَأَصْلٍ، اور جھاؤ کے درخت والے تھے۔ یہ اصلن کا عطف ہے اکل پر۔ ذواتی اصلن، جاؤ کے درخت والے، یا کیکر کے درخت والے بھائی، بعضوں نے کہا کیکر کے درخت، بعضوں نے کہا اور بھائی، یہ ہے بہرحال کوئی درخت کی قسم ہے بھائی، جس میں کوئی خاص پھل وغیرہ بھی نہیں ہوتے، اور بیری وغیرہ جیسا اس طرح کوئی معمولی سا کچھ پھل بعض کہتے ہیں ہوتا ہے، بعض کہتے ہیں بالکل سرے سے پھل ہوتا ہی نہیں اس میں بھائی۔ جاؤ، جیم دو آنکھوں والی، ہا اور الف، اور پھر واو اور اس پر حمزہ، جاؤ۔ وَشَيْءٍ مِّن سِدْرٍ قَلِيلٍ، وَشَيْءٍ مِّن سِدْرٍ، اور کچھ، من سدر، سدر کہتے ہیں بیری کو، اور کچھ بیری میں سے، قَلِيلٍ تھوڑی سی، وَشَيْءٍ مِّن سِدْرٍ قَلِيلٍ، اور کچھ تھوڑی بیری بھائی، یہ چیزیں رہ گئیں اور باقی ہم نے ختم کر دیا سارا کچھ ان کا۔ سدرین قلیل بھائی، قلت کا فائدہ تو قلیل سے معلوم ہوا، بیریاں تھیں بھائی کچھ، لیکن وہ زیادہ تھیں یا تھوڑی تھیں؟ تھوڑی تھیں، قلیل نے بتا دیا۔ اور شیئن تحقیر کے طور پر لایا گیا، بس کچھ تھوڑی سی حقیر سی بھائی بیریاں تھیں۔ ترجمہ سمجھ میں آیا؟
دوبارہ دیکھیے، فَأَعْرَضُوا، پس انہوں نے اعراض کیا، انہوں نے منہ موڑا، فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْلَ الْعَرِمِ، پس بھیجا ہم نے ان پر بند کا سیلاب، وَبَدَّلْنَاهُمْ، اور بدل دیا ہم نے انہیں بِجَنَّتَيْهِمْ، ان کے دو باغوں کو، جَنَّتَيْنِ، دو ایسے باغوں سے، زَوَاتَيْ اُكُلٍ خَمْتٍ وَأَصْلٍ، جو کڑوے پھلوں والے تھے اور جھاؤ والے تھے، وَشَيْءٍ مِّن سِدْرٍ قَلِيل، اور کچھ تھوڑا سے بیری میں سے، ذَلِكَ جَزَيْنَاهُمْ، یہ ہم نے بدلہ دیا ان کو، بِمَا كَفَرُوا، بسبب ان کی ناشکری کے یا بسبب ان کی کفر کے، ذَلِكَ جَزَيْنَاهُمْ بِمَا كَفَرُوا، یہ ہم نے ان کو بدلہ دیا بوجہ ان کے کفر کے، وَهَلْ نُجَازِي إِلَّا الْكَفُورَ، اور ہم بدلہ نہیں دیتے، یعنی یہ والا بدلہ، اس قسم کا بدلہ، وَهَلْ نُجَازِي، جی حل یہاں نفی کے لیے آیا ہے بھائی، نفی کے معنی میں، وَهَلْ نُجَازِي، نُجَازِي ہم بدلہ دیتے ہیں، اور حل آیا کیا معنی، ہم بدلہ نہیں دیتے، یعنی اس قسم کا بدلہ، یہ جو اوپر ذکر ہوا، وَهَلْ نُجَازِي، اور ہم اس قسم کا بدلہ نہیں دیتے، إِلَّا الْكَفُورَ، مگر ناشکروں کو، بڑے ناشکروں کو، ہم اس قسم کا بدلہ بڑے نا، تو یہ اس کا بامحاورہ پھر کیسے کر لیں گے، اور نہیں دیتے ہم اس قسم کا بدلہ مگر بڑے ناشکروں کو، یہ تو ہے لفظی ترجمہ، بامحاورہ اس قسم کا بدلہ تو ہم بڑے ناشکروں ہی کو دیتے ہیں، سمجھ میں آیا، وہ نفی کو ختم کر دیں، نفی اور استثناء ہے نا، نفی اور استثناء حصر کے لیے آتا ہے کہ یا معلوم کہ ہم نہیں دیتے اس قسم کا بدلہ مگر کس کو، بڑے ناشکروں کو، تو جہاں بھی اس طرح آئے تو حصر کو ذکر کرنے کے لیے وہ نفی وغیرہ ختم کر دیں، اور کیا ترجمہ ہو جائے گا، اور ہم اس قسم کا بدلہ بڑے ناشکروں کو ہی دیتے ہیں، یہ ہی جو ہے نا یہ حصر کے لیے آ گیا، بڑے ناشکروں ہی کو دیتے ہیں، وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ، اور بنا دیا تھا ہم نے ان کے درمیان، وَبَيْنَ الْقُرَى الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا، اور اس ان بستیوں کے درمیان، قُرَى جمع ہے قَرِيَة کی بھائی، وَبَيْنَ الْقُرَى، اور ان بستیوں کے درمیان، الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا، جن میں برکت رکھی تھی ہم نے، وہ بستیاں کے برکت رکھی تھی ان میں ہم نے، مراد شام کا علاقہ ہے بھائی، شام، تو وہاں برکت رکھی تھی اللہ نے، یعنی وہاں وہ بڑے باغات ہیں، خوب پانی ہے، خوب پھل ہیں، ہر طرف سبزہ ہے، نعمتیں ہیں اللہ تعالی کی بھائی، تو کہتے ہیں وَجَعَلْنَا بَيْنَ، جی یہ وہ ذکر آ رہا ہے، وہ جو میں نے ذکر کیا تھا کہ وہ جو ہر منزل پر بستیاں تھیں ان کے سفر کے راستے میں، وہی ذکر آ رہا ہے، یہ لوگ جو یہ تھے یمن کے اندر، اور سفر کرتے تھے کہاں کا، شام کا، تجارت کے ارادے سے شام کا سفر کرتے تھے، تو اس سارے راستے میں جگہ جگہ بستیاں آباد تھی راستوں کے اطراف میں، وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ، اور بنا دیا تھا ہم نے ان کے درمیان، وَبَيْنَ الْقُرَى الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا، اور ان بستیوں کے درمیان جن میں ہم نے برکت رکھی تھی، یعنی شام میں، قُرًا، کیا بنایا تھا ہم نے، قُرًا، ایسی بستیاں، ظاہرتاً، جو ظاہر تھیں، جو یعنی نظر آتی تھیں راستے کے میں دونوں طرف نظر آتی تھیں، تو وَقَدَّرْنَا، اور اندازہ کر رکھا تھا، فِيهَا، ان میں، السَّيْرَ، چلنے کا، اور ہم نے اس میں چلنے کا ایک اندازہ کر رکھا تھا، جیسے میں نے ابھی بتایا بھائی کہ اس اندازے سے تھیں وہ، کہ منزل، ایک منزل کا جب سفر ہوتا تھا تو سامنے ہی دوسری بستی کے آثار نظر آنے لگتے تھے، اس اندازے، یہ معنی ہے کہ ہم نے اندازہ کر رکھا تھا ان میں چلنے کا، سیرو، چلو تم لوگ، یعنی اے اہل سبا، تم چلو، فیہا، اس میں، ان میں، لیالیا، رات کے وقت، و ایامن، اور دن کے وقت، آمینین،
اس حال میں کہ تم امن سے ہو، یعنی ان میں چلو تم راتوں کو اور دنوں کو امن کے ساتھ، ڈاکوں وغیرہ کسی چیز کا کوئی خطرہ ہی نہیں ہوتا تھا۔ بھائی ڈاکوں کا تو خطرہ ہوتا جہاں بالکل اجاڑ بیابان، دور دور تک کچھ بھی نہ ہو وہاں خطرہ ہوتا ہے، یہاں تو ایک بستی سے نکلتے تھے تھوڑا ہی فاصلہ طے کرتے تھے دوسری بستی آ جاتی تھی۔ تو کہتے ہیں اللہ فرماتے ہیں وجعلنا بینہم وبین القرى التي بارکنا فیہا، اور بنا دیا تھا ہم نے ان کے درمیان اور ان بستیوں کے درمیان جن میں ہم نے برکت رکھی تھی، یعنی شام کا علاقہ جو ہے قرآن، ان میں کیا بنا دی تھی؟ ایسی بستیاں ظاہرتاً جو ظاہر تھیں یعنی نظر آتی تھیں راستے سے اطراف، وقدرنا فیہا السیرا، اور اندازہ کر رکھا تھا فیہا ان میں ہم نے السیرا چلنے کا، سیرو فیہا لیالی و ایامن آمینین، چلو تم ان کے اندر راتوں میں اور دنوں میں آمینین امن کے ساتھ۔ فقالوا پس کہا انہوں نے ربنا اے ہمارے پروردگار، باعد بین اسفارنا، دوری کر دیجئے بین اسفارنا ہمارے سفروں میں۔ کیا کہنے لگے؟ یہ سفر کا تو مزہ ہی نہیں آتا، ایک منزل پہ پہنچو آگے دوسری بستی ہوتی ہے، سفر تو ایسا ہو کہ بھوک لگے پیاس لگے، کچھ کھانے کو نہ ملے کچھ پینے کو نہ ملے، مشقت ہو تکلیف ہو، تو یہ ناشکری تھی بھائی۔ فقالوا پس کہا انہوں نے ربنا اے ہمارے پروردگار، باعد بین اسفارنا، دوری ڈال دیجئے ہمارے سفروں میں، وظلموا انفسهم، اور ظلم کیا انہوں نے اپنے نفسوں پر، یعنی اس کے علاوہ اور بھی نافرمانیاں کی، وظلموا انفسهم، اور ظلم کیا انہوں نے اپنے نفسوں پر، فجعلناهم احادیث، پس بنا دیا ہم نے ان کو کہانیاں، احادیث ہم نے ان کو کیا بنا دیا؟ کہانیاں بنا دیا، ختم کر دیا، تتر بتر ہو گئے، کوئی کہاں چلا گیا کوئی کہاں چلا گیا، کچھ بھی وہاں نہ رہا، بس کہانیوں کی طرح ان کا ذکر ہی رہ گیا اور کچھ نہ رہا۔ تو احادیث یہ حدیث کی جمع نہیں ہے، یہاں پر یاد رکھنا، احادیث یہاں یہ جو آیا یہ جمع ہے احدوثتن کی، احدوثتن، اور احدوثتن کہتے ہیں کہانی کو، افسانے کو، حکایت کو۔ فجعلناہم احادیث، پس ہم نے ان کو افسانے بنا دیا، ومزقناہم، جی یہ پہلے بھی لفظ گزرا ہے، کیا ترجمہ کیا بھائی؟ ریزہ ریزہ کرنا، یہاں پر یوں کر لیں اس کا وہی ترجمہ اسی طرح کا ہوگا، دیکھیے ومزقناہم، اور ہم نے انہیں ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، کل ممزق، بالکل ٹکڑے ٹکڑے کرنا، ان کو ہم نے ٹکڑے ٹکڑے یعنی بالکل ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، یعنی ان کو متفرق کر دیا، وہی معنی ٹکڑے ٹکڑے، کوئی کدھر چلا گیا کوئی کدھر چلا گیا۔ تو با محاورہ یا پھر یوں ترجمہ کر لیں جیسا کہ بعض علماء نے ہمارے کیا ہے، اور ہم نے ان کو بالکل تتر بتر کر دیا، معنی وہی ہے ٹکڑے۔ پہلے بھی کیا تھا؟ تو پہلے تھا موقع محل کے مطابق، وہاں کیا تھا؟ مزقناہم کا معنی بالکل ریزہ ریزہ، جب ہو جائیں گے مٹی میں ملیں گے، تو وہاں مٹی میں ملیں تو وہاں اسی کے مطابق کر لیں ترجمہ، بالکل ریزہ ریزہ کر دیا، اور یہاں بھی وہی معنی لیکن ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، کیونکہ یہاں مراد کیا ہے کہ ان کو متفرق کر دیا بھائی، بالکل متفرق، کوئی کدھر چلا گیا جس کا جس طرف کو رخ ہوا اس علاقے کا اس نے رخ کر لیا۔ وَمَزَّقْنَاهُمْ كُلَّ مُمَزَّقٍ، اور ہم نے انہیں بالکل تتر بتر کر دیا، اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ، یقیناً اس کے اندر البتہ نشانیاں ہیں، لکل صبارن، ہر صبر کرنے والے، شکور شکر گزار کے لیے، اس کے اندر البتہ نشانیاں ہیں ہر صبر کرنے والے شکر گزار کے لیے۔ وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ، اور البتہ تحقیق، صدق عَلَيْهِمْ، سچا کیا یا سچا پایا، علیہم ان پر، یہ سباب والوں پر،
سچا پایا ان پر ابلیس، ابلیس نے ظنہ اپنے گمان کو، اور ابلیس نے ان کے بارے میں اپنے گمان کو سچا پایا. بھئی ابلیس نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کیا تو اللہ نے سزا دینے کا ارادہ کیا، تو کہنے لگا اللہ مجھے مہلت دے دیجئے، تو اللہ نے مہلت دے دی، اور اس نے اس وقت کہا کہ میں ان لوگوں کو گمراہ کروں گا، ان لوگوں کو کیا کروں گا، یہ انسانوں کو میں گمراہ کروں گا، سوائے ان کے جو آپ کے نیک بندے ہوں گے وہ بچ جائیں گے، باقی سب کو میں گمراہ کروں گا. تو یہ اس نے اس وقت کہا تھا، لیکن اس کو یقین نہیں تھا کہ میں ایسا کر بھی پاؤں گا یا نہیں، البتہ اس کا گمان تھا. کیا تھا؟ گمان تھا. اور یہ پھر اس کے راستے پر چلے تو ان کے بارے میں ابلیس نے اپنے گمان کو سچا پایا. وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ، اور البتہ تحقیق سچا پایا ان پر ابلیس نے اپنے گمان کو. فَاتَّبَعُوهُ، پس ان لوگوں نے اتباع کیا اس کا. إِلَّا فَرِيقًا مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ، مگر مومنین میں سے ایک گروہ نے، مومنین کے ایک گروہ نے. إِلَّا فَرِيقًا، مگر ایک گروہ نے. مین المؤمنین یعنی کہ مومنین، جو ایمان لانے والے تھے، ایمان والے تھے، وہ ایک گروہ جو تھا. تو مین المؤمنین یہ بیان ہے فریقن کا، ایک گروہ، یعنی کہ وہ کون سا گروہ تھا؟ مومنین کا گروہ تھا. سمجھ میں آئی بات؟ تو من تبعیض کے لیے نہیں، بعض من تبعیض کے لیے ہو ترجمہ آپ یوں کریں اگر، مگر ایک گروہ من المومنین، مومنین میں سے، تو اس کا مطلب ہے ایک گروہ مومنین میں سے وہ انہوں نے اتباع نہیں کیا شیطان کا، باقی مومنین نے بھی کیا کیا. بھائی میں آپ سے کہتا ہوں میں نے درہموں میں سے اٹھا لیے، کیا ترجمہ ہوگا؟ سارے اٹھا لیے یا بعض اٹھائے؟ ہاں یہ من فائدہ دے رہا ہے تبعیض کا، لیکن یہاں یہ تبعیض کے لیے نہیں ہے، ایک گروہ مومنین میں سے. تو اگر یہ ترجمہ کریں گے تو یہ تو تبعیض والا ترجمہ ہو گیا، بلکہ کیا مراد ہے؟ یہ من تبعیض کے لیے نہیں ہے، من بیان کے لیے، مگر ایک گروہ نے. بھائی وہ کون سا گروہ تھا؟ بیان چاہیے بھائی، سمجھ میں آئی بات؟ تو وہ من المومنین کے لیے بیان آ گیا، تو اس کا ترجمہ یرحمک اللہ عموماً یعنی کے ساتھ کرتے ہیں، مگر ایک گروہ یعنی کے مومنین نے. یا دوسری طرح اگر آپ ملا کر کرنا چاہتے ہیں تو یوں کر لیں، الا فریقا من المؤمنین، مگر مومنین کے گروہ نے، مگر مومنین کے ایک گروہ نے. جی تو بہرحال آپ کو جو مناسب بہتر لگے آپ اس طرح ترجمہ کر لیجئے. بہرحال مفہوم تو واضح ہو گیا یا نہیں بھائی؟ جی. فتبعوہ، پس انہوں نے اتباع کیا ابلیس کا. الا فریقا من المؤمنین، مگر مومنین کے گروہ نے. وما کان لہ علیہم من سلطان، وما کان لہ، اور نہیں تھا اس ابلیس کے لیے. علیہم ان قوم سبا والوں پر، من سلطان، کوئی غلبہ، کوئی زور. ابلیس کا کوئی ان پر غلبہ یا کوئی زور نہیں تھا، یعنی شیطان نے کوئی لاٹھی یا تلوار کے زور پر ان کو گناہ پر مجبور نہیں کیا تھا، وہ تو بس وسوسے ڈالتا تھا اور برے راستے کو مزین کر کے دکھاتا تھا، بس اس کا کوئی زور نہیں تھا ان لوگوں پر، صرف وہ کیا کرتا تھا، برائی کو صرف مزین کر کے دکھاتا تھا، باقی یہ خود اپنی مرضی سے پھر اس راستے کو اختیار کرتے تھے. وما کان لہ علیہم من سلطان، اور نہیں تھا اس ابلیس کا ان سبا والوں پر کوئی زور. الا لنعلم، مگر یہ کہ ہم جان لیں. من یؤمن بالآخرتی، اس کو جو ایمان رکھتا ہے آخرت پر. مم من، یہ جو مم من یہ ہے اصل میں من من
اور پھر نون کو میم کر کے میم میں ادغام کیا گیا تو کیا بن گیا؟ میم من. سمجھ میں آئے؟ وہ ضابطہ نون کو میم میں کیوں میم کر کے ادغام کیا گیا؟ کیونکہ ضابطہ ہے حروف یرملونہ سے پہلے اگر کیا آ جائے نون ساکن آ جائے یعنی یا را میم لام واو نون ان سے پہلے اگر نون ساکن آئے تو اس کو بھی انہی حرف کی جنس سے بدل کر اس میں ادغام کرتے ہیں تو یرملونہ میں سے ایک میم بھی ہے مین من مین نون ساکن آیا آگے کیا ہے من کا میم تو میم آیا نون ساکن کے بعد اور میم کس میں سے ہے یرملونہ میں میم آتا ہے یا نہیں آتا تو لہٰذا اس سے ماقبل نون ساکن آیا تو اس نون کو بھی میم کر کے میم میں ادغام کیا تو کیا بن گیا میم من اور یاد رکھیے مین جیسے ابتدا کا معنی ادا کرتا ہے مین جیسے تبعیض کا معنی ادا کرتا ہے مین جیسے کبھی بیان کے لیے آتا ہے اسی طرح مین کبھی کبھار دو مختلف اور متضاد چیزوں میں کو الگ الگ اور ممتاز کرنے کے لیے بھی آتا ہے دو متضاد چیزوں کو الگ الگ اور ممتاز کرنے کے لیے بھی آتا ہے جیسے واللہ یعلم المصلح من المفسد واللہ یعلم المصلح من المفسد اللہ جانتے ہیں مصلح کو من المفسد مفسد کے مقابلے میں مفسد سے جدا اللہ مصلح کو مفسد سے جدا اور الگ جانتے ہیں یعنی مصلح کو بھی جانتے ہیں اور مفسد کو بھی جانتے ہیں دونوں کو الگ الگ اللہ کو خوب معلوم ہے تو یہاں بھی اسی طرح مین آیا یہ ان میں یعنی جدا کرنے کا معنی ہوگا یا مقابلے میں یہ ترجمہ کر لیں آپ دیکھیے کس طرح الا لنعلم مگر یہ کہ تاکہ ہم جان لیں من یؤمن بالآخرتی وہ جو ایمان رکھتا ہے آخرت پر مم من اس سے الگ کر کے ہوا من حافظ ہوا من من ہوا من حافی شکن جو کہ وہ منہا اس آخرت کے بارے میں فی شکن شک میں ہے بھئی کچھ لوگ آخرت پر ایمان رکھتے ہیں اور کچھ اس آخرت کے بارے میں شک میں ہیں وہ یقین نہیں رکھتے تو من ہوا منہا فی شکن وہ لوگ جو اس آخرت کے بارے میں شک میں ہیں دوبارہ ترجمہ دیکھیے تاکہ ہم جان لیں من یؤمن بالآخرتی وہ جو ایمان رکھتے ہیں آخرت پر میم من اس شخص کے مقابلے میں یا ان کے مقابلے میں کہ ہوا من حافی شکن کہ جو اس آخرت کے بارے میں شک میں ہیں تو اور لنعلم تاکہ ہم جان لیں اس پر آپ کے ذہن میں شبہ آئے گا تو کیا اللہ پہلے نہیں جانتے تھے بھائی اللہ تو ہر چیز کو ہمیشہ سے جانتے ہیں تو یہ بات پہلے تفصیل سے گزر چکی ہے کہ پھر اس کا معنی پھر کیا کر لیں لیظہرات لنظہرہ ہو جائے گا تاکہ ہم ظاہر کر دیں گے سمجھ میں آیا تو اللہ فرماتے ہیں وما کان لہ علیہم من سلطان اور نہیں تھا شیطان کا ان پر کوئی زور ان اہل سبا پر کوئی زور نہیں تھا وہ صرف وسوسے وغیرہ ڈالتا تھا اور یہ قدرت ہم نے اسے وسوسہ ڈالنے کی یہ قدرت اور یہ جو مہلت اسے دی تھی کس لیے دی تھی صرف اسی لیے تاکہ ہم ظاہر کر دیں تاکہ ہم ظاہر کر دیں اس کو جو ایمان رکھتا ہے آخرت پر اس کے مقابلے میں جو اس آخرت کے بارے میں شک میں ہے وربک علی کل شیء حفیظ اور آپ کا پروردگار ہر چیز پر نگہبان ہے ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی قل ادعوا الذین زعمتم من دون اللہ قل اے پیغمبر آپ فرما دیجئے ادعوا اے پیغمبر آپ فرما دیجئے یعنی کفار مکہ سے کہہ دیجئے بھائی دیکھیے اس سے پہلے حضرت داؤد علیہ السلام کا ذکر آیا وہ اللہ کے شکر گزار بندے پھر اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام کا ذکر آیا
وہ بھی اللہ کے شکر گزار بندے. اس کے بعد قوم سبا کا ذکر آیا جو ناشکرے تھے, اللہ کے احکامات کو ماننے والے نہیں تھے. تو اہل مکہ کے سامنے ان کا ذکر آ گیا کہ اللہ فرماتے ہیں دیکھو جو ہمارے شکر گزار بندے ہوتے ہیں ہم ان پر اس طرح انعامات کرتے ہیں, اور جو ہمارے ناشکرے ہوتے ہیں ہم ان کا اس طرح انجام کرتے ہیں. تو اے اہل مکہ تمہارے لیے ان میں عبرت ہے اگر تم کچھ عقل رکھتے ہو. چنانچہ یہ واقعات ان کے لیے ذکر کر دیے گئے. اب پھر اللہ فرماتے ہیں قل, اے پیغمبر آپ فرما دیجئے اہل مکہ سے, ادعوا الذین, کہ اہل مکہ پکارو تم ان کو, الذین زعمتم, کہ جن کو تم گمان کرتے ہو, یعنی معبود گمان کرتے ہو. جن کو تم کیا گمان کرتے ہو, مفعول محذوف ہے بھائی, زعمتم آلہتن. اے قل, اے پیغمبر آپ فرما دیجئے ادعوا الذین زعمتم, کہ اے اہل مکہ پکارو تم ان کو جن کو تم معبود گمان کرتے ہو, من دون اللہ, اللہ کے علاوہ ان کو تم پکارو ذرا, لا یملکون مثقال ذرۃ, یہ جن کو تم کیا اللہ کے علاوہ معبود گمان کرتے ہو, لا یملکون, یہ مالک نہیں ہے, مثقال ذرۃ, ایک ذرے کے برابر کے بھی, فی السماوات, آسمانوں میں, ولا فی الارض, اور نہ زمین میں, وما لہم, اور نہ ہے ان کے لیے, فیہما, ان زمین اور آسمان میں, من شرک, ان کوئی شرکت. یہ جن کو تم اللہ کے علاوہ معبود بنائے بیٹھے ہو اور ان کو پکارتے ہو, یہ زمین اور آسمان میں ذرہ برابر چیز کے مالک بھی نہیں ہے, وما لہم فیہما من شرک, اور نہ ان کی اس زمین اور آسمان میں کوئی شرکت ہے, یعنی اللہ کے ساتھ یہ اس کے بنانے میں شریک بھی نہیں ہے بھائی, اللہ کے ساتھ اس کے بنانے میں, یہ معنی ہے وما لہم, اور نہیں ہے ان کے لیے, کن کے لیے, یہ جن کو تو تم نے معبود بنا رکھے ہیں, فی ہی ما, ان دونوں میں, کن دونوں میں, زمین اور آسمان, اور نہیں ہے ان معبودوں کے لیے زمین اور آسمان میں, من شرک, ان کو شرکت, وما لہو منہم من ظہیر, اور نہیں ہے لہو اللہ, کس کے لیے, اللہ کے لیے, اور نہیں ہے اللہ کے لیے, منہم, ان میں سے جن کو تم نے معبود بنا رکھا ہے, اور نہیں ہے اللہ کے لیے, منہم, ان میں سے, من ظہیر, ان کوئی مددگار, ان میں سے اللہ کا کوئی مددگار بھی نہیں ہے. بھائی کفار مکہ یہ جو تھے, یہ مشرکین, یہ بتوں وغیرہ کی عبادت کرتے تھے, اور اللہ کو تو وہ بھی مانتے تھے, لیکن کہتے تھے کہ یہ اللہ کے ہاں ہماری سفارش کریں گے, کیا کریں گے, سفارش کریں گے. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ بت جن کی تم اللہ کے علاوہ عبادت کرتے ہو, یہ زمین اور آسمان میں کسی ذرے کے برابر چیز کے بھی مالک نہیں ہے, اور نہ اس کے اندر, ان کے بنانے میں ان کی, وہ اللہ کے ساتھ شریک ہوئے ہیں, اور نہ ہی اللہ کا ان میں سے کوئی مددگار ہے بھائی, کوئی ان میں سے اللہ کا مددگار بھی نہیں ہے. ولا تنفع الشفاعت, اور شفاعت یعنی سفارش, اور سفارش بھی نفع نہیں دے گی, عندہ, اللہ کے پاس, اللہ کے نزدیک, یعنی کسی سفارش کرنے والے کی سفارش نفع نہیں دے گی اللہ کے نزدیک, الا, مگر سوائے اس کے, لمن, اذین له, اس شخص کے لیے, اذین له, جسے اللہ نے اجازت دی ہو بھائی, یعنی جسے اللہ اجازت دیں گے وہی سفارش کر سکے گا, اور جس کے لیے اجازت دیں گے اسی کے لیے سفارش کر سکے گا. تو اللہ فرماتے ہیں ولا تنفع الشفاعت عنده, اور نفع نہیں دے گی سفارش, عنده اے عند اللہ, اللہ کے نزدیک, اللہ کے نزدیک سفارش نفع نہیں دے گی, یعنی کسی سفارش کرنے والے کی سفارش کسی دوسرے شخص کو نفع نہیں دے گی, الا لمن, مگر اس شخص کے لیے, لمن سے کون مراد ہے, سفارش کرنے والا یا جس کی سفارش کی گئی, کون مراد ہے, جس کس لیے سفارش کی گئی ہے, لمن, اس شخص کے لیے سفارش نفع دے گی, اذن لہو, جس کے لیے اللہ نے اجازت دی ہو گئی.
جس کے لیے اجازت دی ہو سفارش کرنے کی، پھر اس کے لیے دوسرے کی سفارش اسے نفع دے گی. تو من سے کون مراد ہوا؟ لمن کے اندر جو من آیا، جس کے لیے سفارش کی ہے بھائی. تو جی ولا تنفع الشفاعۃ عندہ، اور نفع نہیں دے گی سفارش اللہ کے نزدیک، الا لمن اذن لہ، مگر اس شخص کے لیے اذن لہ کی اجازت دی ہو اس کے لیے سفارش کی. حتی اذا فزع عن قلوبہم، یہاں تک کہ جب گھبراہٹ دور ہو جائے ان کے دلوں سے. قالو، تو کہتے ہیں، ماذا قال ربکم، کیا فرمایا تمہارے پروردگار نے. قالو الحق، تو وہ کہتے ہیں حق فرمایا. وہو العلی الکبیر، اور وہ اللہ جو ہیں عالی شان ہیں، سب سے بڑے ہیں. بھئی جب اللہ کی طرف سے کوئی حکم نازل ہوتا ہے تو کہتے ہیں اس طرح کی آواز آتی ہے جس طرح فرش پر ہموار پتھر کا فرش ہو اور اس پر لوہے کی زنجیر کو کھینچا جائے. تو جو آواز پیدا ہوتی ہے، اس قسم کی آواز پیدا ہوتی ہے، یہ بطور تشبیہ کے ہے، تشبیہ کے طور پر سمجھانے کے لیے ذکر کیا گیا کہ اس طرح کی آواز آتی ہے جب اللہ کی طرف سے کوئی حکم نازل ہوتا ہے. آسمانوں پر فرشتے عرش کو جو تھامے ہوئے ہیں اور دوسرے فرشتے، وہ جب اس آواز کو سنتے ہیں کہتے ہیں وہ تھر تھر کانپنے لگتے ہیں اور سجدے میں گر پڑتے ہیں اور زبردست گھبراہٹ ان پر طاری ہو جاتی ہے کہ معلوم نہیں اللہ کی طرف سے کیا حکم نازل ہونے لگا ہے. پھر جب ان سے گھبراہٹ کچھ دور ہو جاتی ہے، کچھ ان کے دلوں کو اطمینان ہو جاتا ہے، تو پھر آپس میں ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں کہ اللہ نے کیا فرمایا، اللہ نے کیا حکم نازل کیا. تو وہ بتلاتے ان کو کہ فلاں حق بات اللہ نے، فلاں حق حکم اللہ نے نازل کیا ہے بھائی. تو اوپر والے فرشتے جو ہیں وہ نیچے والوں کو بتاتے ہیں، پھر وہ اپنے سے نیچے والوں کو بتاتے ہیں، وہ اس سے اپنے سے نیچے والوں کو بتاتے ہیں، اس طرح سب تک بات پہنچتی ہے کہ اللہ نے یہ حکم فرمایا ہے. تو اللہ فرماتے ہیں کہ تم نے ان کو معبود بنا رکھا ہے اللہ کے علاوہ، حالانکہ یہ زمین اور آسمان میں ذرہ بھر کسی چیز کے بھی مالک نہیں ہے، اور نہ اس کے بنانے میں اللہ کے ساتھ شریک ہوئے ہیں، اور نہ یہ اللہ کی کسی چیز میں مددگار ہیں، اور نہ اللہ کے پاس یہ سفارش کر سکتے ہیں. اللہ کے ہاں تو بغیر اجازت کے کوئی سفارش نہیں کر سکتا. اور سفارش کرنے والوں کا کیا پوچھتے ہو؟ وہاں پر تو جو فرشتے ہیں، جو اللہ کے مقربین ہیں، ان کا بھی یہ حال ہے کہ جب اللہ کی طرف سے کوئی حکم نازل ہوتا ہے تو وہ تھر تھر کانپنے لگتے ہیں اور خوف اور دہشت کی وجہ سے زمین پر سجدے میں گر پڑتے ہیں. اور پھر جب ان کے اوسان بحال ہوتے ہیں، پھر پوچھتے ہیں ایک دوسرے سے کہ اللہ نے کیا حکم نازل کیا. تو جب مقربین کا یہ حال ہے تو باقیوں کا کیا حال ہوگا؟ تم خود ہی سوچ لو. اور کس طرح تم ان بتوں کو جو ہے ان کی عبادت کرتے ہو اور اللہ کے ہاں ان کو اپنا سفارش کرنے والا تصور کرتے ہو. تو معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، مقربین کا یہ حال ہوتا ہے تو باقیوں کا کیا حال ہوگا؟ تو تم کیسے تصور کرتے ہو یہ بت پھر ہماری اللہ کے پاس سفارش کریں گے. حتی، اب ترجمہ دیکھیے بھائی، حتی اذا فزع، بھائی یاد رکھیے فزع کا معنی ہے ڈرانا، کسی کو خوف زدہ کرنا، لیکن اس کا صلہ جب عن آ جائے تو اس کا معنی ہوتا ہے گھبراہٹ کے دور کرنا، دور ہونا بھائی. حتی اذا فزع عن قلوبہم، یہاں تک کہ جب گھبراہٹ دور ہو جاتی ہے عن قلوبہم ان کے دلوں سے. قالو، تو وہ کہنے لگتے ہیں، یعنی آپس میں ایک دوسرے کو فرشتے، قالو وہ کہنے لگتے ہیں، ماذا قال ربکم، کیا کہا، کیا فرمایا تمہارے پروردگار نے. قالو، تو وہ کے جواب میں دوسرے کہتے ہیں، الحق، اے قال الحق، اللہ نے حق فرمایا، حق فرمایا، یعنی فلاں حق بات اللہ نے فرمائی. وہو العلی الکبیر، اور اللہ جو ہیں وہ عالی شان ہیں، بہت بڑے ہیں.
قالوا وہ کہنے لگتے ہیں الحق، یعنی اللہ نے حق فرمایا، اے قال الحق، قال الحق، اللہ نے حق فرمایا، وہو العلی الکبیر، اور وہ علی شان ہیں، سب سے بڑے ہیں. چلیے بس، ہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.